السلام علیکم پیارے ویورز، ویلکم ٹو ڈیلی ویلوگ چینل۔ میں آپ سب کو خوش آمدید کرتی ہوں ایک بار پھر سے اپنے آج کے نئے ویلوگ میں۔ تو کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں بھی امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میں بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ تو یہاں پہ ہم آپ سے ملتے ہیں اپنے آج کے ویلوگ میں، اور یہاں پہ میں کر رہی ہوں اپنا گارڈننگ، اور گارڈن کو میں پانی دے رہی ہوں آج۔ تو یہاں پہ میں ہر دن چاہتی ہوں کہ آپ سب کے ساتھ اپنا ویلوگ شیئر کروں، لیکن میں بزی ہو جاتی ہوں اور پھر میں اپنا ولاگ شیئر نہیں کر پاتی۔ لیکن میں اپنا ولاگ، اپنا شوٹس جو ہے وہ میں ڈیلی کرتی ہوں، اور میں پھر آپ سب کے ساتھ شیئر کرتی ہوں اس کے بعد۔ تو یہاں پہ میں نے یہ کچھ دن پہلے کا جو ولاگ تھا میں نے کیا تھا شوٹ۔ میں اپنا صبح سویرے اٹھی تھی، جیسا کہ آپ سب لوگوں کو پتہ تھا کہ میری امی گھر پہ نہیں تھی، چند دنوں سے میری سسٹر کے ہاں گئی تھی، ان کے جو بیبی بورن ہوئے تھے تو ان کے گھر گئی تھی۔ اور یہاں پہ میں صبح سویرے ہی اٹھتی تھی اور میں اپنا سارا کام میں کرتی تھی، اور پھر میں بعد میں اپنی سسٹر کے ہاتھ چلی جاتی تھی صبح۔ تو یہاں پہ ویسے ہی میں صبح سویرے اٹھی تھی اور میں نے اپنا سارا پودے، جو سارے پودے تھے وہ میں نے پانی دے دیا، اور اس کے بعد میں نے اپنا مارننگ جو روٹین ہوتا ہے میں نے وہ کیا، جو کہ میں نے کچھ ٹپس آپ لوگوں سے شیئر کیے تھے اپنے پریویس ویڈیو میں، آپ سب جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر میں نے فشز فیڈ کروائے، وہاں پہ میں نے اپنے ان کے لیے دانے ڈال دیے، اور پھر اس کے بعد میں گئی اپنے نیکسٹ روٹینز کی طرف۔ پھر میں نے سارا گھر کا کام کر لیا تھا، اور پھر جیسا کہ میں نے گروسری کرتے ہوئے لاسٹ ٹائم یہ املی جو ہے میں نے خریدا تھا، یہ اتنا مزے کا املی تھی، اتنے مزے کی تھی کہ میں کیا بتاؤں۔ یہ جو فلاورز کا پریزنٹیشن تھا اس کا بہت ہی خوبصورت تھا، اور یہ جو دوسرا لولی سٹائل کا تھا یہ بھی بہت ہی مزیدار تھا۔ تو مجھے سب سے زیادہ مزے کا یہ لگا، وہ لولی والا جو تھا وہ جوسی تھا، بہت ہی مزے کا، کٹا میٹھا سا، اور یہ فلاور ٹائپ کا یہ بھی بہت مزے کا تھا۔ اس کے ساتھ علیحدہ سے جو چٹنی آئی تھی وہ املی کی، تو منہ بھی میرے تو ابھی بھی پانی آ رہا ہے، واو، یہ تو بہت ہی مزے کا تھا سچ میں۔ لیکن یہ والی املی جو ہے سچ میں میں چائلڈہڈ سے ہی میری فیوریٹ ہوا کرتی تھی۔ جب میں کوئٹہ میں ہوتی تھی، پاکستان میں ہم ہوا کرتے تھے، تو وہاں سے بھی ہم لیتے تھے، تو اتنی مزے کی ہوتی تھی۔ لیکن یہ کچھ الگ ہی تھا جو کہ میں نے لیا تھا گروسری شاپ سے، یہ بہت ہی مزے کا تھا۔ اور اس کے بعد پھر میں نے رننگ کی تھی، اور رننگ کے بعد میں نے اووکاڈو شیک، ملک شیک میں نے اپنے لیے بنایا تھا، اووکاڈو اسموتھی، اس میں زیادہ میں نے ملک نہیں ڈالا تھا، بس تھوڑا سا ڈالا تھا اس کے ٹیسٹ کے لحاظ سے۔ تو یہ میں نے اسموتھی بنایا تھا اپنے لیے، کافی ہیوی نہیں تھا، یہ بہت ہی ہیلدی تھا۔ تو اس کا مزے کے لحاظ سے دیکھا جائے تو شاید یہ پسند نہ آئے کسی کو، لیکن یہ جو ڈائٹ کا ڈائٹ پلان کر رہے ہیں آج کل، تو یہ ان کے لیے بہت اچھا ہے۔ میں نے اووکاڈو صرف ایپل کے ساتھ مکس کر کے واٹر اینڈ ہنی کے ساتھ میں نے بنایا تھا، صرف اس میں ملک میں نے تھوڑا سا ایڈ کیا تھا، وہ بھی ٹیسٹ کی وجہ سے میں نے تھوڑا سا مکس کیا تھا، تو اچھا بنا تھا ویسے۔ اور پھر اس کے بعد میں نکلی تھی اپنے سسٹر کے گھر کے لیے، اور میں نے کچھ سویٹس آڈر کیے تھے پہلے ہی، ایک دن پہلے ہی میں نے آڈر کیے تھے ڈونٹس اینڈ بسکٹس، نیم والے جو میں نے اپنے گڑیا کے لیے آڈر کیے تھے، اپنے چھوٹی سی سسٹر کی بیٹی کے لیے۔ وہ ہم لوگوں نے پھر رشتہ داروں اور جاننے والوں میں ہم لوگوں نے وہ باکسز پہنچانے تھے، تو وہ میں نے اس کے لیے کچھ پلان کیا تھا کچھ اچھا بنانے کے لیے، تو اسی لیے میں نے آڈر کیا تھا۔ وہ سویٹس تو کافی اچھے اور پیارے بنا تھا، اور میں نے وہ بھی پک اپ کر لیا راستے میں، تو یہ بہت ہی خوبصورت بنا تھا، تو میں ان لو ہو گئی تھی ان کے ساتھ، اتنا خوبصورت بنا تھا یہ۔ اور اس کے ساتھ میں نے باکسز بھی آڈر کروائے تھے، باکسز بھی میں نے اسی کے ساتھ ہی لیے تھے۔ پھر بعد میں اپنی سسٹر کے ہاں گئی تھی، اور انہوں نے کھانا بھی بازار سے آڈر کیا تھا، تو کافی مزے کا کھانا وہ لائے تھے۔ اچھا تو پیارے ویورز، اسی کے ساتھ میں لوں گی آپ سب سے اجازت۔ پلیز ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ کلک دا بیل آئیکن۔ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔